السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اما بعد محترم ناظرین کرام آسان درس قرآن میں آج چھٹے پارے کا چوتھا رکوع ہے جس کے اندر پانچ آیتیں ہیں سورہ نساء سورہ نمبر چار کی پانچ آیتیں آیت نمبر 172 سے آیت نمبر 176 تک اور یہ سورہ نساء سورہ نمبر چار کی آخری آیت ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لن یستنکف المسیح ان یکون عبد للہ والملائکۃ المقربون ومن یستنکف عن عبادتہ ویستکبر فسیحشرہم الیہ جمیعا مسیح یعنی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بندہ ہونے میں کوئی عار نہیں ہے شرم نہیں ہے اور نہ مقرب فرشتوں کو کوئی عار ہے کوئی شرم ہے اور جو کوئی اللہ کی عبادت کو اپنے لیے عار محسوس کرے شرم محسوس کرے اور تکبر کرے تو عنقریب اللہ ان سب کو اپنے پاس جمع کرے گا فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم اجورهم ويزيدهم من فضله واما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا عليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم اجورهم ويزيدهم من فضله واما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا عليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا پھر جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے تو اللہ انہیں ان کا اجر پورا پورا دے گا اور انہیں اپنے فضل سے مزید بھی عطا کرے گا اور جن لوگوں نے اللہ کی عبادت کو عار سمجھا اور تکبر کیا تو اللہ ان کو دردناک عذاب دے گا اور وہ اللہ کے سوا اپنے لیے نہ کوئی دوست پائیں گے اور نہ کوئی مددگار یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا اے لوگو یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے روشن دلیل آ گئی ہے اور ہم نے تمہاری طرف ایک واضح نور یعنی روشنی نازل کیا ہے فاما الذين امنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمه منه وفضل ويهديهم اليه صراط مستقيما پھر جو لوگ اللہ پر ایمان لائے اور اس کے دین کو مضبوطی سے پکڑ لیا تو ان قریب اللہ ان کو اپنی رحمت اور فضل میں داخل فرمائے گا اور انہیں اپنی طرف پہنچنے کا سیدھا راستہ دکھائے گا يستفتونک قل الله يفتيكم في الكلاله ان امرؤ هلك ليس له ولد وله اخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها ان لم يكن لها ولد فان كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وَإِنْ كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ أَن تَضِلُّوا وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں کہہ دیجئے اللہ کلالہ کے بارے میں تمہیں یہ فتویٰ دیتا ہے کہ اگر کوئی شخص بے اولاد مر جائے اور اس کی ایک بہن ہو تو اسے اس بھائی کے چھوڑے ہوئے مال میں سے آدھا ملے گا نصف ملے گا اور اگر بہن کی اولاد نہ ہو تو اس کا بھائی اس کا وارث ہوگا پھر اگر دو بہنیں یا دو سے زیادہ ہوں تو انہیں بھائی کے چھوڑے ہوئے مال سے دو تہائی ملے گا اور اگر کئی بھائی بہن مرد اور عورتیں ہوں تو ہر مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ ملے گا اللہ تعالیٰ تمہارے لیے احکام کی وضاحت کرتا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے ناظرین اکرام چھٹے پارے کا یہ چوتھا رکوع تھا جس کے اندر سورہ نساء سورہ نمبر چار کی پانچ آیتیں تھیں آیت نمبر 172 سے آیت نمبر 176 تک اب غور کرتے ہوئے چلے سورہ نساء جو ہے سورہ نمبر چار یہاں ختم ہو گئی آیت نمبر 172 کے اندر ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور فرشتے اللہ کے بندے ہونے میں اپنے آپ کو شرم محسوس نہیں کرتے انبیاء کو نبیوں کو فرشتوں کو اللہ کے بندے ہونے میں کوئی شرم نہیں ہے اس کے بعد پھر قرآن کریم کے بارے میں ذکر ہوا تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے بارے میں ایسا کہا ہے نبیوں کے بارے میں ایسا کہا ہے تو ہم اور آپ کیوں ادھر ادھر سوچتے ہیں لَن یستنکف المسیح ان یکون عبد للہ والملائکۃ المقربون یہ مسیح یعنی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے بندے ہونے میں عار محسوس نہیں کرتے شرم محسوس نہیں کرتے اور مقرب فرشتے بھی اللہ کے بندے ہیں اور ان کو بھی اللہ کا بندہ ہونے میں شرم محسوس نہیں ہے تو ہم اور آپ اللہ کے بندے کو اللہ تک کیوں پہنچا رہے ہیں نعوذ باللہ تو اس سے بچنا چاہیے کچھ لوگوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح بعض فرشتوں کو بھی کہا کہ یہ بھی نعوذ باللہ اللہ کے درجے میں ہے تو منع کیا جا رہا ہے پھر اسی طرح قرآن کریم کے بارے میں یہ قرآن کریم سند ہے اور دلیل ہے اور روشنی ہے یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا پھر اس کے بعد سورہ نساء سورہ نمبر چار کی آخری آیت ہے آیت نمبر 176 پورے قرآن مجید کے اندر چار آیتیں ایسی ہیں جس میں میراث کے بارے میں ذکر ہے سورہ نساء کے اندر ہی ہے سورہ نساء سورہ نمبر چار آیت نمبر 11, 12, 13 اور سورہ نساء سورہ نمبر چار کی آخری آیت آیت نمبر 176 تو پتہ یہ چلا سورہ نساء کے اندر ٹوٹل 176 آیتیں ہیں کلالہ اس مرنے والے کو کہا جاتا ہے کہ جس کے پاس نہ باپ ہو نہ بیٹا ہو یعنی یہ نہ ہو بیٹے سے مراد چاہے بیٹا ہو پوتا ہو یہ بھی شامل ہے بہن سے مراد یعنی اس کی بہن ہے تو اس سے مراد کیا ہے چاہے وہ سگی بہن ہو یا اللاتی بہن باپ کی طرف سے ہو کلالہ کی بہن کے ساتھ بیٹی کی موجودگی میں بھی بیٹی کو نصف اور بہن کو نصف یعنی آدھا ملے گا
اور بیٹی اور پوتی کی موجودگی میں بیٹی کو نصف، پوتی کو سدس یعنی چھٹا حصہ ملے گا، اور بہن کو باقی جو ثلث بچا ہے وہ ملے گا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے یہ میراث یہ سب سے اہم چیز ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے بہنوں کو میراث نہیں دیتے اور مسئلہ سمجھتے نہیں، اور کچھ لوگ بھائیوں کو نہیں دیتے، اس لیے ہمیں اور آپ کو میراث کا مسئلہ سمجھنا ہے تو قرآن کریم کی ان آیتوں کو پڑھنا ہوگا۔ تو سورہ نساء سورہ نمبر 4، اس میں عورتوں کے مسائل زیادہ بیان ہوئے تھے اور عورتوں کے مسئلے میں میراث کا بھی مسئلہ ہے، تو ہمیں اور آپ کو یہ مسئلہ سمجھنا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔